السلام عليكم سنگت کیا حال ٹھیک ہو فٹ ہو تبھی اسی ٹھیک ہے دا امید کرن سارے ٹھیک ہو سو انشاءاللہ اللہ دے کرم کرم نا تو سارے دے پیو یوٹیوب چینل پاکستانی مزدور سارے چینل کو سبسکرائب چا کرو سپورٹ چا کرو اسا مزدور بھی رہا ہوں پردیس ہونے وچ رول دے پے ہیں یار پر دعا کرو اللہ رنگ لاوے کوئی نکڑا چینل بنائے سے اسا کے ممکن سنگت دی سپورٹ نہ ملے بولے ذرا تھی ویسے بقایا سنگت کا کوئی حکم ہو تو یاد کرائے سر جی جزاک اللہ اے سارا سی غریب دے چینل نو سبسکرائب کر چھوڑو اے تھی سارا اے یار محبت نہیں لگا ہاں ٹھیک ہے بڑا بڑا کام کی نہیں گھڑی یار جوان میں فون دے دھمکی دیتی میں بھیڑن وینا پیا پتا کون ہے فون دے دھمکی دے میں وینا پیا جوں دو یہ تو نہیں دیکھا نا اے نہیں اتل میرے نال ہیں اے بھلا بھڑویں نہیں تو اتل ساکو اپا دا یار ڈانگ جا جل دوں کٹھے ہاں ڈانگ چنے پی جل ڈانگ کیا بندوق چاونی اج زیاد کیا نہیں یار ہاں بھائی یار مولیا جل بھڑن جلنے یار اسا او سیندا کل ہے ماں پسٹل کڈی نا کل ہے ماں کٹے سن میں کچھ ترکنا پتہ یار ماں ماں